वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महमूद असर चौधरी अपने प्रोग्राम में नई सोच के साथ। इस वक्त महंगाई ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है। दुनिया भर की हुकूमतें इस सिलसिले में मुख्तलिफ बोनसेस का ऐलान कर रही है ताकि शहरियों की मदद की जा सके, क्योंकि कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो आज की हम वीडियो में बात करेंगे कि इटली में कौन से बोनस का ऐलान किया गया है और इसके साथ साथ बरतानिया में जो अपने शहरियों के लिए कॉस्ट ऑफ लिविंग को काबू करने के लिए कौन से बोनसेस का ऐलान किया गया है। तो सबसे पहले हम इटली की बात करते हैं। इटली में तमाम वर्कर्स जो हैं उनके लिए 200 यूरो का टांटुम बोनस जो है वो रखा गया है जुलाई के पे स्लिप में। और इसी तरह जो बरतानिया है वहाँ पे 650 पाउंड का एक बोनस रखा गया है जो 2 किस्तों में दिया जाएगा, एक 326 पाउंड की, एक 324 पाउंड की। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि इटली में जो खवातीन जिन्होंने कभी ज़िंदगी में काम नहीं किया और वो घर की सफाई वगैरह अपने घर के काम करती हैं, जिनको हाउस वाइफ कहा जाता है या काजालिंगा कहा जाता है इटली में, उनके लिए कौन सी जो बोनस है वो उसका ऐलान किया गया है। और न सिर्फ खवातीन बल्कि मर्द भी जो घरों में रहते हैं और जिन्होंने ज़िंदगी में कोई काम नहीं किया, तो उनके लिए कौन से बोनस है। तो वीडियो में आगे जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि ये इन्फॉर्मेशन सब तक पहुंच सके। जी नाजरीन, इटली की हुकूमत ने डिक्रेटो आयुति के नाम पे एक कानून बनाया था जिसके तहत इस साल 2022 में जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है उसका मुकाबला करने के लिए और अपने शहरियों की मदद करने के लिए एक बोनस दिया जाएगा जो 200 यूरो का होगा। एक ही दफ़ा मिलेगा, टांटुम है, और ये जुलाई के बूस्ते में यानी जुलाई की पे स्लिप में आपको मिलेगा। इसको लेने का तरीक़ेकार क्या है? इसको लेने का तरीक़ेकार ये है कि अगर आप इस साल काम करते रहे हैं इटली की किसी भी फैक्ट्री में, किसी भी किस्म की कंपनी में, और आपको एक फॉर्म होगा जिसको ऑटो सर्टिफिकेशन कहते हैं, वो आपको फिल करना होगा। और वो फिल करके जहाँ पे जिस कंपनी में आप काम करते हैं उस मालिक को आपको ये फॉर्म देना होगा। मोस्टली जो फैक्ट्रीज़ हैं उनकी जो सेक्रेटरी होती हैं इंपेगाता, वो बड़ी अच्छी होती हैं और वो मदद भी कर देती हैं, उनके पास मौजूद भी होती हैं। तो आप उनसे कह सकते हैं ये जुलाई से पहले आपने देना है या जुलाई के पहले हफ्ते में आप दे सकते हैं, ताकि जब आपकी तनख्वाह है तो उसमें आपको 200 यूरो मिल जाए। वो आपने फिल करके मालिक को देना है और उसके बाद उससे रहनुमाई ले लें कि क्या आप इसके एलिजिबल भी हैं, कोई ऐसा मसला तो नहीं है। वो अक्सर मदद कर देती हैं। अगर ना हो तो आप लोकल CGIL या दीगर जो एसोसिएशन हैं उनकी मदद ले सकते हैं। ये फार्म आप फिल करके मालिक को देंगे तो जो जुलाई में आपको पे स्लिप मिलेगी उसमें आपको 200 यूरो हुकूमत की जानिब से मिल जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो लोग घरों में काम करते हैं, कोल्फ बदानते जिनको कहा जाता है, या बेबी सिटर कहा जाता है, या डोमेस्टिक वर्कर कहा जाता है, वो क्या करेंगे? तो उनके लिए ये है कि उनका तो मालिक ज़ाहिर है वो लीगली इस तरह के पे स्लिप्स वगैरह नहीं बन रही होती, वो चेदोलिनो सी होती है वो देते हैं, और इसलिए उनको वहाँ से नहीं मिलेंगी। उनके लिए ज़रूरी है कि वो IMSS की वेबसाइट पर जाकर अपने लिए अप्लाई करें। अगर वो खुद नहीं कर सकते तो इसी तरह CGIL या किसी की मदद ले सकते हैं और उनको हुकूमत की जानिब से बराह रास्त 200 यूरो का जो है वो बोनस मिलेगा। इसकी शर्तें जो मेन है वो ये है कि आप एक ही, अगर आप मुख्तलिफ काम कर रहे हैं 2-3 जगहों पे, तो कोशिश करें कि मुख्तलिफ जगहों पे आप अप्लाई नहीं कर सकते, सिर्फ एक ही काम पे आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ऑटो सर्टिफिकेशन में आपने ये लिखना है कि आप किसी और जगह से पैसे नहीं ले रहे, और अगर आप ले भी लेंगे गलती से तो वो वापस भी हो सकते हैं और उनका जुर्माना भी हो सकता है। तो इसलिए कोशिश करें कि वो ना करें, आप एक ही जगह से लें। और जो कोल्फ बदानते और बेबी सिटर हैं वो IMSS की वेबसाइट से जाकर लें। इटली में ही बोनस काजालिंगे के नाम पे हुकूमत ने एक बोनस का ऐलान किया है जो उन शहरियों को दिया जाएगा जो काम नहीं करते। हाउस वाइफ और काजालिंगे के बारे में पूरी दुनिया में ये कहा जाता है कि शायद वो काम नहीं करते, हालांकि वो भी उतना ही काम करते हैं जितने दूसरे वर्कर कर रहे होते हैं, लेकिन वो घर का काम करते हैं। तो उसके लिए हुकूमत जो है वो उसका बोनस का ऐलान किया है, जिसको पहले भी ऑलरेडी वो असेनियो शौचालय भी कहा जाता है। ऐसे लोग जो पेंशन के हकदार नहीं है उनको हुकूमत की जानब से तकरीबन जो मिलता है 468 यूरो का
ماہانہ کا بونس، اور یہ سال میں 13 اس کی جو ہے وہ ملتی ہیں تنخواہیں۔ اس کا فرق صرف یہ ہے کہ آپ کو اس کی جو شرائط ہیں ان میں یہ ہے کہ پہلی شرط یہ ہے کہ کازالنگا یعنی ہاؤس وائف عورت ہو یا کہ مرد ہو جس نے کبھی کام نہیں کیا، وہ دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کی عمر جو ہے وہ 67 ایئر 67 سال سے اوپر ہونی چاہیے، یعنی وہ پینشن کی عمر کو پہنچ چکے ہوں، اور ان کے پاس انہوں نے اپنے گھر کی جو انفورتونیو کی انشورنس ہے وہ کروائی ہوئی ہو، یعنی حادثے کی صورت میں اگر کوئی مسئلہ بنے تو وہ نارملی لوگوں نے کروائی ہوتی ہے، اینیل اس کو کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس اٹالین نیشنلٹی ہو، یورپین نیشنلٹی ہو، یا پھر وہ اگر غیر ملکی ہیں تو ان کے پاس کارتا دی سوجورنو یا پرمیسو دی سوجورنو لنگو پیریوڈو ہوئے ہو، یا پھر ان کے پاس پروٹیکسیون سوسیڈیاریا کی سوجورنو ہو، یا پھر ان کے پاس ازیلو پولیٹیکو کی سوجورنو ہو۔ اگر ان کیٹیگریز میں وہ آتے ہیں، اور سب سے اہم شرط جو ہمیشہ ہی پینشن کے سلسلے میں اٹلی میں ہوتا ہے کہ آپ کو اٹلی میں رہتے ہوئے 10 سال کا عرصہ ہو گیا ہو، یعنی سرٹیفکیٹو دی ریزیڈنسا سے یہ ثابت ہو سکے کہ آپ 10 سال سے اٹلی میں ہی رہ رہے ہیں، تو اس کے بعد آپ اس اسینیو کے حقدار ہو جاتے ہیں۔ آپ کی جو انکم ہے وہ 6085 یورو سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے اگر آپ سنگل ہیں، شادی شدہ نہیں ہیں۔ اگر شادی شدہ ہیں، جوڑے کی صورت میں ہیں، تو پھر آپ کی ٹوٹل انکم 12170 سالانہ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس کا بھی وہی طریقہ ہے، اپلائی کرنے کے لیے آپ کو امس کی ویب سائٹ پہ جا کے رہنمائی لینی پڑے گی۔ اس پر بہت بحث ہوئی، یہ کہہ رہے ہیں کہ اسینیو سوچیالے اور جو کازالنگے کا بونس ہے جو مختلف چیزیں ہیں، کیونکہ بونس حکومت ایسے اداروں کو بھی دے رہی ہے جو ایسے لوگوں کو کورسز وغیرہ کرواتے ہیں یا ان کی پروفیشنلٹی میں اضافہ کرتے ہیں، تو وہ ان کا ہے، وہ تو وہ اپنے ظاہر جو مختلف ادارے ہیں وہ اپنی جو انجینئرز کی اپنے جو مرچنٹسٹ ہیں ان کی مدد سے کر لیں گے، لیکن آپ کے لیے یہ ہے کہ اگر آپ یہ کوالیفائی کرتے ہیں، آپ کی عمر 67 سال سے زیادہ ہے، آپ کو اٹلی میں رہتے ہوئے 10 سال کا عرصہ ہو گیا ہے، آپ کے پاس کارتا دی سوجورنو ہے، آپ کے پاس پروٹیکسیون سوسیڈیاریا ہے، یا زیلو پولیٹیکو ہے، یا آپ کے پاس اٹالین نیشنلٹی ہے، یا آپ کے والدین ہیں، تو آپ کو ان کے لیے یہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ بات کرتے ہیں برطانیہ کی، تو برطانیہ میں اس کاسٹ آف لیونگ کو، اس جو مہنگائی ہو گئی ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ 650 پاؤنڈ 650 پاؤنڈ کی مدد جو ہے وہ شہریوں کو پہنچائے گی۔ 650 پاؤنڈ جو ہے اس کو 2 قسطوں میں دیا جائے گا۔ ایک جو پہلی قسط ہے وہ 326 یعنی 326 پاؤنڈ کی ہوگی، اور دوسری قسط جو ہے وہ 324 پاؤنڈ کی ہوگی۔ 326 پاؤنڈ کی جو قسط ہے وہ 14 جولائی 2022 سے لے کر اینڈ جولائی تک جو ہے وہ آپ کو ملے گی، اور اس کے بعد جو 324 کی قسط ہے اس کے بھی ڈیٹ کا اعلان نہیں ہوا، وہ ونٹر تک وہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ تمام ایسے شہری جو کسی بھی قسم کا بینیفٹ لے رہے ہیں، یا جو لو انکم پر ہیں، جو ٹیکس کریڈٹ لے رہے ہیں، جو بچوں کا چائلڈ ٹیکس کریڈٹ لے رہے ہیں، جو ورکنگ ٹیکس کریڈٹ لے رہے ہیں، جو یونیورسل کریڈٹ لے رہے ہیں، ان سب کو یہ مدد حکومت کی جانب سے ملے گی۔ ہاں البتہ اگر کوئی شہری ڈسیبلٹی لے رہا ہے، وہ ڈسیبلٹی لیونگ الاؤنس لے رہا ہے، وہ پی آئی پی لے رہا ہے، ان کے لیے اضافی حکومت جو ہے وہ 150 پاؤنڈ ان کو اضافی دیے جائیں گے۔ ان کو اپلائی کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ یو کے کا جو سسٹم ہے وہ اٹلی سے بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ اس کے لیے آپ کو کہیں پہ بھی اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ آپ کو جس بھی ادارے سے جس بھی قسم کی فنڈنگ مل رہی ہے، چاہے وہ بینیفٹ مل رہے ہیں، چاہے وہ کوئی کسی بھی ڈی ڈبلیو سے آ رہے ہیں یا یونیورسل کریڈٹ سے آ رہے ہیں، کہیں سے بھی آ رہے ہیں، تو آپ کو آٹومیٹکلی آپ کو حکومت کی جانب سے آپ کے اکاؤنٹ میں یہ پیسے آ جائیں گے۔ یہ اس طرح کے بونسز کا اعلان اس لیے بھی ہو رہا ہے کہ تمام حکومتوں سے، چاہے وہ یورپین حکومت ہو، چاہے وہ برطانیہ کی حکومت ہو، ان سے مہنگائی کو کنٹرول نہیں کیا جا رہا۔ آج کی جو برطانیہ کی خبر ہے وہ یہ ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ پچھلے 40 سال کا ریکارڈ توڑ گئی ہے۔ انفلیشن ریٹ جو ہے وہ 9.1% کو کراس کر رہا ہے۔ اپریل کے مہینے میں یہ 9% کو کراس کر چکا تھا۔ ہر چیز جو ہے اس میں مہنگائی ہو گئی ہے، اور اس کی مین وجہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ جو یوکرائن کی جنگ ہے اس کی وجہ سے معاملات ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ یعنی کہ اگر فوڈ کی ہم بات کریں تو گندم اور مکئی جو ہے وہ بھی یوکرائن سے آ رہی تھی۔ اگر ہم کھانے پینے کے تیل کی بات کریں تو سن فلاور آئل ہے وہ بھی وہاں سے ہی آ رہا تھا۔ اب وہ چیزیں شارٹ ہوئی ہیں تو لوگ مجبور ہو گئے ہیں دوسری چیزیں خریدنے کے لیے، مکئی کا تیل خریدنا شروع ہو گئے ہیں یا زیتون کا تیل خریدنا شروع ہو گئے ہیں، تو اس سے آٹومیٹکلی جو
پرائس ہے وہ اپ ہو گیا. آج بہت الارمنگ قسم کی جو نیوز تھی کہ آزدا جو کمپنی ہے اس کے ذمہ دار کا انٹرویو چھپا تھا. وہ کہتا تھا کہ ہمیں یہ اطلاع ملی ہے کہ اب لوگ کیشیئر سے بات کر لیتے ہیں کہ جب ہمارا بل 30 پاؤنڈ سے اوپر جانے لگے تو روک دو, ہم اس سے زیادہ چیزیں نہیں خریدیں گے. یہ آٹومیٹکلی آپ کو پتہ ہے کہ ایک ذہنی نفسیات کا اثر ہوتا ہے کہ جب رقم کم ہونا شروع ہوتی ہے تو لوگ خرچ کرنا کم شروع کر دیتے ہیں. ماضی میں ہمیشہ انفلیشن اس طریقے سے کنٹرول ہو جاتی رہی ہے کہ لوگ چیزیں کم خریدنا شروع کر دیتے تھے تو انفلیشن سٹاپ ہو جاتی تھی. لیکن اس دفعہ انفلیشن کا تعلق چیزوں کی مہنگائی اور لوکل مہنگائی سے نہیں ہے, یہ عالمی حالات کی وجہ سے ہو رہا ہے, جنگ کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اس کے ایکسٹرنل جو ہیں وہ وجوہات بنی ہوئی ہیں. تو امید یہ کرنی چاہیے کہ دنیا میں جنگوں کا خاتمہ ہو, تمام ممالک ایک دوسرے کے قریب آئیں تاکہ جو عام شہری ہے وہ اس مہنگائی کے عذاب سے بچ سکے. اس طرح کی اور بہت سی خبریں لے کر آئندہ پھر کسی نئے سوچ پروگرام میں آئیں گے. اپنا گرد و نواح کے دوستوں کا سب کا خیال رکھیے گا.